أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم. ایک شخص حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا کہ یا علی، جنت میں جنسی خواہش ہوگی اور کس طرح پوری ہوگی؟ حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا کہ افسوس ہے کہ انسان اپنی حقیر نظروں سے اللہ کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے. یہ دنیا سوائے دھوکے کی اور کچھ بھی نہیں. اس زمین پہ اللہ نے انسان کو سمجھانے کے لیے انسان کی خواہشات کو مختلف چیزوں میں رکھا، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ وہ لطف، مزہ اور ذائقہ الگ ہے، اور وہ چیزیں جن سے یہ ملتا ہے وہ الگ. دیکھو، شہد اس زمین کی حلقت نہیں ہے. جنت میں ایک نہر ہے جس میں بہتی ہے، لیکن اللہ نے انسان کو سمجھانے کے لیے اس شہد کے عکس کو ایک مکھی کے وجود میں رکھا تاکہ انسان اصل شہد جو اسے جنت میں ملے گی اسے پہچان سکے، اور یہ مان بھی لے کہ جس لذت کے پیچھے وہ بھاگتا ہے اس کی حقیقت کیا ہے. اگر شہد کا وجود دنیا میں نہ ہوتا تو لوگ حیرت سے پوچھتے کہ یہ شہد کیا ہے. اصل میں جیسے یہ مکھی الگ ہے اور یہ شہد الگ ہے، ویسے ہی اللہ نے انسان کے رزق کو زمین میں چھپائے رکھا. لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ جنت میں جو رزق انسان کو ملے گا وہ جنت میں زمین سے نہیں بلکہ جنت میں آسمان سے آئے گا. جو کچھ بھی انسان چاہے گا جنت میں اس کے سامنے فوراً پیش کیا جائے گا. اور ایسے ہی اللہ نے خوشبو کو الگ رکھا، اور جس چیز سے خوشبو ملتی ہے اس چیز کو الگ، صرف زمین والوں کے لیے ملنے کا سہارا رکھا تاکہ انسان سمجھ سکے. امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، اے بندہ خدا، یاد رکھنا ویسے ہی وہ لطف، وہ مزہ جو عورت کو مرد سے اور جو مرد کو عورت سے ملتا ہے، یہ لطف الگ ہے اور یہ جس طریقہ سے ملتا ہے وہ الگ. اللہ نے اس لطف کو عورت اور مرد میں اس لیے رکھا تاکہ انسان اپنی سمجھ کے مطابق اپنے مزے کے پیچھے بھاگے گا، لیکن حقیقت میں وہ اپنی نسل بڑھاتا جائے گا. وہ جو انسان اس کے بعد زمین پہ امتحان دینے کے لیے آنے والے ہیں ان کے آنے کا وسیلہ بنے گا. اللہ نے اس مزے کا انتخاب انسان کی سب سے نجس حصے میں اس لیے رکھا کہ انسان اپنی ولادت کی حقیقت کو جان لے کہ اس کی اوقات کیا ہے، تاکہ وہ تکبر سے دور رہے، وہ بار بار غور و فکر کرے کہ انسان کا وجود سوائے ایک نطفے کے کچھ بھی نہیں. لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ لطف جو انسان کو جنت میں جنت کی حوروں سے ملے گا وہ اس سے ہزار گنا زیادہ اور پاک ہوگا، اور اس کے لیے انسان پر غسل واجب بھی نہیں ہوگا، انسان نجس بھی نہیں ہوگا، اور انسان کی ہوس بھی نہیں ابھرے گی.